بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغبن المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بعدد ما في جميع القرآن حرفا وبكل حرف ألفا ألفا ألف آلاف اللهم صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين من الثقلين المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات مثل قال محترم جیسا کل تذکرہ کیا گیا تھا یہ آیت شریفہ اس کے اوپر بھی روزوں کا فرضیت کا اور روزوں کے احکام کا کچھ تذکرہ ہے اور اس کے بعد والے آیت میں بھی روزے ہی کے متعلق احکام بیان فرمائے ہیں درمیان میں دعا سے دعا کے مضمون سے متعلق یہ آیت شریفہ ہے حضرت اقدس مولانا محمد ادریس صاحب کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ معارف القرآن میں تحریف فرماتے ہیں کہ اوپر بھی روزے کا تذکرہ بعد میں بھی روزوں کا تذکرہ درمیان میں یہ آیت شریفہ ہے جس میں خاص طور پر دعا کی قبولیت کو بیان کیا ہے اس سے اشارہ اس طرف ملتا ہے کہ یہ رمضان کا پورا مہینہ دعاؤں کی قبولیت کا ہے دعاؤں کا ہے رات کا ٹائم ہو دن کا ٹائم ہو صبح ہو شام ہو ہر وقت انسان دعا کرے گا تو دعا کو رمضان کے ساتھ بڑی زبردست مناسبت ہے جس طرح قرآن کو رمضان کے ساتھ مناسبت ہے اسی طریقے سے دعا کی قبولیت کو بھی رمضان کے ساتھ مناسبت ہے اور ارشاد فرمایا کہ دیکھو ذرا اس آیت کریمہ اس آیت شریفہ میں غور کیجئے آیت شریفہ وإذا سألک تو شروع ہوئی ہے اور اس سے پہلے جو آیت شریفہ ہے اس کے آخر کے اندر جو جملہ ہے اور جو مضمون ذکر فرمایا ہے وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اللہ کی تکبیر اور اللہ کی بڑائی کا تذکرہ ہے کہ تم اللہ کی بڑائی بیان کرو اللہ کی تکبیر اور عظمت کو بیان کرو دعا کا ادب بھی یہی ہے کہ جب انسان دعا شروع کرے تو پہلے اللہ کی حمد و ثنا کرے اللہ کی بڑائی بیان کرے انبیاء علیہ السلام کا حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہی طریقہ رہا ہے کہ دعا سے پہلے وہ اللہ کی بڑائی جتنا بھی اچھے انداز میں اچھے الفاظ میں جامع کلمات کے اندر وہ اللہ کی بڑائی بیان فرماتے تھے اور پھر اس کے بعد اپنے دعا کا مضمون شروع کرتے تھے لہذا وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اور اس کے بعد وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ کہہ کر اشارہ اس طرف ہے کہ تم جب بھی دعا شروع کرو تو پہلے اللہ کی حمد بیان کرو اللہ تعالیٰ کی تعریف اور بڑائی کو ذکر کرو اور پھر اس کے بعد اپنی دعا کو بیان کرو وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اور جب آپ سے میرے بندے میرے متعلق سوال کریں کہ میں دور ہوں یا قریب ہوں تو آپ فرما دیجئے کہ میں قریب ہوں چونکہ میں نظر نہیں آتا
لہذا بندے سمجھتے ہوں گے کہ میں بہت دور ہوں. فرمایا کہ نہیں, میں تو بندوں کے بہت قریب ہوں. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, انسان کے شہرک سے بھی میں زیادہ بندوں کے قریب ہوں. ہاں یہ بات الگ ہے کہ وہ مجھے دیکھ نہیں سکتے, میں ان کو نظر نہیں آتا, اس لیے کہ ان کی آنکھوں میں ابھی وہ طاقت ہی نہیں ہے کہ اللہ کا دیدار اور اللہ کی زیارت اس دنیا میں کر سکے, اللہ کی تجلیات کو یہ آنکھیں برداشت کر سکیں. انسان کی آنکھوں کے اندر دنیا کے اندر یہ قوت و طاقت نہیں ہے. ہاں انشاءاللہ اللہ ہم سب کو جنت میں پہنچائے, ہمارے والدین کو, ہمارے اساتذہ مشائق کو, ہمارے تمام بھائی بہنوں, تمام رشتہ داروں کو اور تمام مومنین مومنات کو. جنت میں جانے کے بعد پھر انشاءاللہ مومن کی ہر طاقت کے اندر اتنا اضافہ ہوگا اور اتنی قوت میں زیادتی ہوگی, اسی کے اعتبار سے قوت بصیرت اور قوت بصارت, آنکھوں میں دیکھنے کی طاقت بھی وہاں اتنی زیادہ ہوگی کہ وہاں جا کر انشاءاللہ اللہ کا دیدار بندے کر سکیں گے, اللہ کی تجلیات کو وہ دیکھیں گے اور اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. باقی دنیا کے اندر طاقت نہیں ہے. اس لیے اگرچہ میں دنیا میں تم کو نظر نہیں آتا ہوں تو شاید تم سمجھتے ہوں گے کہ میں تم سے دور ہوں. فرمایا کہ نہیں, آپ جواب دے دیجئے, میں بہت قریب ہوں اور بہت قریب ہوں. اور کیا اتنا قریب ہوں, اجیب و دعوت دا اذا دعان, اگر وہ دل کے اندر بھی مجھ کو پکار رہا ہے, بلکہ ادب دعا کا بھی یہی ہے. وہ تو خیر کبھی ہم اجتماعی طور پر دعا زور سے مانگ لیتے ہیں, ورنہ دعا کا ادب یہ ہے, ادعو ربکم تضرعا و خفیہ, کہ تم اپنے رب کو پکارو بہت ہی زیادہ تضرع اور خفیہ پوشیدہ طریقے پر. اللہ رب العزت معذرہ دور نہیں ہے کہ تمہاری دعا کو نہ سنے اور تمہاری پکار کو نہ سنے. اللہ رب العزت تمہارے دل کی پکار کو بھی سنتے ہیں. سیدنا حضرت زکریہ علیہ السلام نے جو اللہ سے دعا فرمائی ہے, قرآن مجید میں اس کا تذکرہ ہے, سورہ مریم کے بالکل ابتدائی آیتوں میں ہے. قاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ نداء خفیہ, جبکہ انہوں نے اپنے رب کو چپ کے چپ کے پکارا. لہذا یوں نہ سمجھو کہ ہم بہت زور سے پکاریں گے تو اللہ ہماری آواز کو سنیں گے, اور دل میں پکاریں گے تو اللہ ہماری آواز کو نہیں سنیں گے. اللہ رب العزت ایسے سننے والے ہیں کہ تمہارے دل کی آواز کیا, تمہارے دل کے وسوسوں کو بھی وہ جانتے ہیں, تمہارے دل کے اندر کیا وساوس گزر رہے ہیں, کیا خیالات گزر رہے ہیں. علیم مزاج صدور ذات ہے وہ. حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا کا تذکرہ ہے. اس کے بعد قال ربی انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا ولم اکن بدعائک ربی شقیہ, اور میں تجھ سے مانگنے میں اے میرے رب کبھی بھی ناکام نہیں رہا. میں نے جب بھی تجھ سے دعا مانگی ہے, اے اللہ آپ بڑے رحیم کریم ہیں, دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں اور دعا قبول کرتے ہیں. لہذا دوستو بزرگوں, رمضان کا مبارک مہینہ, خاص طور پر افطار کے وقت, جیسا کل تذکرہ آ رہا تھا کہ افطار کے وقت میں روزے دار کی دعا اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرماتے ہیں. اور فضائل رمضان کے اندر ایک حدیث کا تذکرہ آیا تھا کہ رات اور دن کے اندر روزے دار کی ایک دعا تو ضرور قبول ہوتی ہے. لہذا دعا کی قبولیت کا ٹائم صرف افطار کے ساتھ مخصوص نہیں ہے کہ افطار کے وقت ہی دعا قبول ہوگی, اس کے علاوہ یہ روزے دار کسی اور وقت میں دعا کرے گا, ابھی کرے, رات کو کرے, دن کو کرے, وہ قبول نہیں ہوگی. فرمایا کہ نہیں, انشاءاللہ پورے دن اور رات کے اندر دعا قبول ہوگی. جب بھی تم پکارو گے, خاص کر روزے کی حالت کے اندر ہو یا راتوں میں ہو, دن بھی برکت والے ہیں, رات بھی برکت والی ہے, دن میں بھی رحمتیں ہیں, رات میں بھی برکت ہے. البتہ یہ بات الگ ہے, حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ نے تحریر فرمایا ہے کہ رات کے انوارات رمضان کے اندر الگ ہوتے ہیں, دن کے انوارات الگ ہوتے ہیں. اسی لیے روزہ بالکل جلدی سے جلدی افطار کر لینے کا حکم ہے, روزے کے افطار میں تاخیر نہ کی جائے. رات کے انوارات الگ ہیں, دن کے انوارات الگ ہیں, روزے کا تعلق دن سے ہے. لہذا جیسے ہی دن پورا ہو جائے اپنا روزہ افطار کر لیا جائے. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ روزہ اور رمضان اور دعا اور قرآن, یہ تمام آپس کے اندر بہت لازم ملزوم ہے. اس لیے انسان جس طرح دعاؤں کا اور قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام کر رہا ہے, روزے رکھ رہا ہے, اسی طریقے سے دعاؤں کا بھی خوب اہتمام کرے. اور دوست بزرگوں, دعائیں بہت, دعا جو ہے بہت عجیب و غریب نعمت ہے. دعا کو ہم یوں نہ سمجھیں کہ بس دعا اپنی حاجت کو مانگنے کے لیے ایک طریقہ ہے, کہ انسان کو جب کوئی حاجت پیش آتی ہے, کوئی ضرورت پیش آتی ہے, کوئی پریشانی پیش آتی ہے, تو عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ ہم اس کو دعائیں کرتے ہیں, اور گویا کہ ہمارا ذہن یہ کام کر رہا ہوتا ہے کہ بس دعا کا مقصد یہ ہے کہ جب کوئی حاجت پیش آئے تب مانگو, کوئی مصیبت پیش آ جائے اب اس مصیبت کو دور کرنے کے لیے دعائیں کرو, اور جب کوئی ضرورت پیش آ رہی ہے تو ضرورت کے پورے ہونے کے لیے اللہ سے مانگو. فرمایا کہ نہیں, اس وقت تو یقیناً مانگتے ہیں ہم, لیکن دعا ایسی ایک نعمت ہے
کہ خود دعا اپنی ذات کے اعتبار سے عبادت ہے, خود ذات اپنی ذات کے اعتبار سے عبادت ہے. چنانچہ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد عالی ہے, عن النعمان بن بشیر قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الدعاء هو العبادۃ, فرمایا کہ دعا یہ خود عبادت ہے. اور پھر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ آیت شریفہ تلاوت فرمائی, ثم قرأ وقال ربكم ادعوني استجب لكم, 24 پارے کے اندر یہ آیت ہے, وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين, کہ تمہارا رب نے کہا, تمہارا رب کہتا ہے ادعونی استجب لکم, تم مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا. ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين, جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں, ہر عبادت دعا ہے اور دعا یہ تو عبادت کا مغز ہے, اس لیے کہا گیا دوسری روایت کے اندر الدعاء مخ العبادت, لہذا جتنی عبادتیں ہیں وہ بھی عبادت ہے اور ہر عبادت کے اندر دعا کی کیفیت اور دعا کی شان ہوتی ہے, اور دعا خود اپنی ذات کے اعتبار سے مغز عبادت ہے, لہذا دعا اپنی ذات کے اعتبار سے عبادت ہے. تو جس طریقے سے انسان کو عبادت سے اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے, عبادت کرنے سے انسان اللہ کے بہت قریب ہو جاتا ہے, اسی طریقے سے ہم یقین رکھیں اس بات کا کہ جب انسان دعا کر رہا ہے تو وہ یوں سمجھے کہ اس وقت انسان اللہ کے بہت قریب ہے. اس لیے کہ عبادت کا مفہوم کیا ہے, عبادت کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنی عبدیت کو, اپنی عاجزی کو, اپنی انکساری کو, اپنی محتاجگی کو اللہ کے سامنے پیش کرے, اللہ کے سامنے اپنے آپ کو انتہائی عاجز بنا کر پیش کرے, یہی عبدیت ہے, انتہا سے زیادہ اللہ کے سامنے تواضع اختیار کرے. اور دعا کے اندر تو انسان سراپا عجز محتاج بن جاتا ہے, سراپا کو ہے کہ اس کا ظاہری طور پر بھی اور دل کے طور پر بھی وہ اللہ کے سامنے رو رہا ہے, گل گلا رہا ہے اور اللہ کے سامنے معافی مانگ رہا ہے, اللہ کے سامنے اپنی حاجتوں کو پیش کر اپنی حاجتیں پوری ہونے کی درخواست کر رہا ہے. لہذا اس اعتبار سے دعا خود عبادت ہے بلکہ مغز عبادت ہے, اس لیے کہ اس کے اندر عبدیت کا ظہور اور زیادہ ہوتا ہے. حضرت حکیم الاسلام مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ دعا کے اندر انسان سراپا محتاج بن کر اللہ کے سامنے ظاہر ہوتا ہے, اس کی محتاجگی سراپا مظہر ہوتی ہے عبدیت کی. لہذا دعا خود اپنے اعتبار سے عبادت نہیں بلکہ مغز عبادت ہے. لہذا جتنا ٹائم بھی ہمارا دعا کے اندر گزرے گا, اللہ جس کے اوپر رحمت کا دروازہ کھل, دعا کا دروازہ کھل جائے اس کے لیے رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں. تو دعا خود اپنی ذات کے اعتبار سے جب عبادت ہے, اس لیے چاہے ہم کو کوئی حاجت پیش نہ ہو, کوئی ضرورت اتفاق سے پیش نہیں ہے, مگر اس مقصد سے کہ دعا کرنا اللہ کو بہت محبوب ہے اور دعا کرنا اللہ کے نزدیک اللہ کے بہت زیادہ قرب کا ذریعہ ہے, لہذا اس ہر وقت انسان دعا میں مشغول رہے, ہر وقت انسان اللہ سے دعائیں مانگے اور گل گلا کر مانگے, عاجزی کے ساتھ مانگے, یقین کے ساتھ مانگے. اللہ کو سب سے زیادہ قبول کرنے والا, دنیا کے اندر بھی آپ کسی سے مانگتے ہیں دنیا والے بھی قبول کرتے ہیں, مگر سب سے زیادہ بہتر قبول کرنے والے مجیب دعوت المسترین جو ہے وہ اللہ کی ذات عالی ہے, سب سے زیادہ معاف کرنے والے, سب سے زیادہ دعاؤں کو قبول فرمانے والے اور سب سے زیادہ عطا کرنے والے اللہ کی ذات ہے. لہذا رمضان کے دنوں کے اندر جس طریقے سے ہم دوسری عبادتیں کرتے ہیں, تلاوت کر رہے ہیں, نفل نمازیں پڑھ رہے ہیں, ذکر کر رہے ہیں, اسی طریقے سے دعاؤں کا بھی خوب اہتمام کریں, دعائیں بھی خوب مانگیں, اس وقت بھی انشاءاللہ ہم اللہ کے بہت قریب ہوں گے اور رمضان کی دعائیں خاص طور پر انشاءاللہ اور زیادہ قبولیت کے قریب ہوتی ہیں. اللہ مجھ کو بھی اور آپ کو بھی اور پوری امت کو بھی اس نعمت جلیلہ کی قدر کی توفیق عطا فرمائے اور دعا کے لیے ہمارا دل کھل جائے, شرح صدر ہو جائے, دعا میں ہمارا دل لگنا شروع ہو جائے. اس لیے دعا دل سے مانگی جائے, جتنا دل سے مانگی جائے گی اتنی قبولیت کے قریب ہوگی اور یقین کے ساتھ مانگی جائے گی وہ یقیناً انشاءاللہ دعا قبول ہوگی. اللہ یہ کیفیت اور یہ صفت مجھ کو اور آپ کو اور سب کو نصیب فرمائے. اللہ کے سامنے ہم انتہائی عاجزی کے ساتھ حاضر ہوں, اللہ کے ذات عالی کے یقین کے ساتھ حاضر ہوں, انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں. اللہ ہم سب کو اپنے کرم سے, اپنے فضل سے دیگر عبادتوں کی بھی توفیق عطا فرمائے, نوافل کی, ذکر و تلاوت کی, اور اسی طریقے سے مستقل دعاؤں کا اہتمام بھی عطا فرمائے اور دعاؤں کے اندر بھی ہمارا کچھ ٹائم گزرے اس کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.
وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.